تمام گناہوں سے معافی کی دعا۔ جس شخص نے سوتے وقت درج ذیل کلمات تین مرتبہ پڑھے اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، خواب اس مندر کے جا کے برابر کیوں نہ ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.